السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی اسلامک ٹیوب پر۔ ویسے تو انتخابات میں جو خود الیکشن لڑ رہے ہوتے ہیں ان کی بے چینی بہت زیادہ ہوتی ہے کہ کیا ہوگا، جیتیں گے ہاریں گے، کتنے سیٹوں پر کامیابی ملے گی اور کتنے ووٹوں سے جیتیں گے یا ہاریں گے۔ لیکن بہت کم ایسے نیتا ہوتے ہیں جن کے چہروں پر خوشی کے آثار ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں کامل یقین ہوتا ہے کہ وہ جیت رہے ہیں۔ اسد الدین اویسی صاحب بھی انہی چنندہ لوگوں میں سے ہیں۔ کل الیکشن ووٹنگ ہونے والی ہے حیدرآباد، تلنگانہ اور دیگر علاقوں میں، لیکن الحمدللہ ان کے اطمینان سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہیں کامل یقین ہے کہ وہ جیتنے والے ہیں۔ اس لیے آج ان کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر ہم نے دیکھا، تو آپ حضرات کی خدمت میں رکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے کسی حیدرآباد کے علاقے میں کرکٹ کھیلتے ہوئے پائے گئے۔ آپ کو یہ ویڈیو امید ہے پسند آئے گا، کمنٹ کر کے بتائیں کہ اویسی صاحب جیت رہے ہیں تلنگانہ حیدرآباد ایم پی کے طور پر، آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔